بسم الله الرحمن الرحيم. محترم اساتذه، عزیز طلبا، گزشتہ روز سائنہائے تاندہ گیم اور اس طرح کل پشاور میں پولیس سینٹر کی مسجد میں بم دھماکہ، ان تمام کی روح کو ایصال ثواب کے لیے ہم سب ایک مرتبہ سورۃ الفاتحہ، ایک مرتبہ سورۃ الاخلاص پڑھیں گے اور ان کی روح کو ایصال ثواب بھیجیں گے. تو ابتدا کرتے ہیں بیٹا دعا کے ساتھ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین، الرحمن الرحیم مالک یوم الدین اياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين.